بہاولپور وکٹوریا ہسپتال میں سائیکل سٹینڈ ٹھیکیداروں کی لوٹ مار جاری ہے۔ غریب مریضوں سے ڈبل پرچی فیس وصول کی جانے لگی۔ اوور چارجنگ گزشتہ ایک سال سے کی جا رہی ہے۔ پرچی پر کسی قسم کی کوئی فیس ہی درج نہیں۔ رات کے بھی گئی گنا زائد پیسے وصول کیے جاتے ہیں، ایسا کہنا شہریوں کا۔ آپ کو اپ ڈیٹ کریں بہاولپور سے، جہاں پر وکٹوریا ہسپتال میں سائیکل سٹینڈ ٹھیکیداروں کی لوٹ مار جاری ہے۔ غریب مریضوں سے ڈبل پرچی فیس وصول کی جانے لگی۔ اوور چارجنگ گزشتہ ایک سال سے جاری ہے۔ مریضوں کا کہنا ہے کہ پرچی پر کسی قسم کی کوئی فیس بھی درج نہیں ہے۔ بار بار شکایت کے باوجود ہسپتال انتظامیہ نے کوئی نوٹس نہیں لیا۔ آپ کو اپ ڈیٹ کریں بہاولپور سے، جہاں پر وکٹوریا ہسپتال میں سائیکل سٹینڈ ٹھیکیداروں کی لوٹ مار جاری ہے۔ مزید جان لیتے ہیں اطہر لشاری سے۔ اطہر بتائے گا۔ جی بالکل، ایسے ہی ہے کہ وکٹوریا ہاسپٹل میں تقریباً کوئی 6 سے زائد سائیکل سٹینڈ ہیں جو ٹھیکے پر کیے گئے ہیں، اور ان میں موٹر سائیکل کے لیے 10 روپے اور گاڑی کے لیے جو ہے وہ 20 روپے پرچی فیس مقرر ہے۔ لیکن پرچی کے اوپر فیس نہ تو درج ہے، نہ کوئی بورڈ لگا ہوا ہے جس کے اوپر پرچی فیس درج ہے۔ اس وقت جو مریض آ رہے ہیں، ان کے لواحقین آ رہے ہیں، ان سے موٹر سائیکل کی 20 سے 30 روپے پرچی فیس وصول کی جا رہی ہے، جبکہ گاڑی کی 30 سے 40 روپے فیس وصول کی جا رہی ہے۔ اور اس کے اوپر جو ہاسپٹل انتظامیہ ہے وہ بالکل خاموش تماشا ہے۔ لوگوں کی بڑی تعداد نے ان کو شکایات بھی کی ہیں، ہم نے بھی کئی بار ان کو جو ہے وہ یہ ریکارڈ کی ہوئی چیزیں ان تک پہنچائی ہیں، لیکن ابھی تک۔ بہت شکریہ۔